अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेजबान सायरा सैयद एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सायरा सैयद। आप लोगों से इल्तिमास है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। ओके जी, तो आज की कुछ इंटरनेशनल खबरें हैं। मैंने आपसे सोचा कि इंटरनेशनल और पाकिस्तानी खबरें, इंटरनेशनल नेशनल न्यूज हम अलग अलग से आपको बताया करेंगे, बीच में मिक्सअप नहीं किया करेंगे। तो आज की जो पहली इंटरनेशनल खबर है वो नरेंद्र मोदी के हवाले से है। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी की मुसलमान दुश्मनी एक बार फिर खुलकर सामने आ गई जी। हुआ कुछ हुआ कि मुसलमानों को मोदी सरकार ने आज की जो कोई भी खिताब था, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, व्हाटएवर, तो उसमें उसने मुसलमानों को घुस बैठिए कह दिया, ठीक है। और खबर की डिटेल जानते हैं। भारत में इंतखाबात के दौरान भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इंतखाबी मुहिम की आड़ में नफरत अंगेज तकरीर करते हुए भारत में रहने वाले तमाम मुसलमानों को दरअंदाज करार दे दिया। और राजस्थान में इंतखाबी मुहिम के दौरान तकरीर करते हुए मोदी ने कहा कि कांग्रेस इक़्तिदार में आई तो ये मुल्क की दौलत उन्हें बांटेंगे जिनके ज्यादा बच्चे हैं, घुसपैठियों को नहीं बांटेंगे। घुसपैठियों वो किसको कह रहे हैं? जाहिर है मुसलमानों को कह रहा है वो, ठीक है। मोदी का कहना था कि कांग्रेस के मनमोहन सिंह की हुकूमत ने पहले भी कहा था मुल्क की दौलत पर पहला हक मुसलमानों का है। कांग्रेस ने मोदी की तकरीर पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मोदी का बयान नफरत अंगेज और तवज्जो हटाने की कोशिश है। कांग्रेस ने इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया है कि इंतखाबी कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी पर तहकीकात की जाए। देखते होता क्या है क्या नहीं होता। ये कोई पहली दफा तो मोदी सरकार ने इस तरह से मुसलमानों की बेइज्जती नहीं की है, बेहुरमती में कहूंगी कि नहीं की है। चाहे पाकिस्तान के हो या अपने खुद के हिंदुस्तान या जम्मू कश्मीर के मुसलमान हो, उसने हमेशा से मजालिम ढाए हैं। और मैं कहती हूँ भाई, भारत के जो हिंदू बरादरी है उनको भी ना पता नहीं होगा कि उनके साथ जो खड़े हैं वो मुसलमान है या नहीं है। लेकिन ये जब से मोदी सरकार आई है ना, इसने इन लोगों में, अपनी हिंदू कौम में इतना मतलब नफरत का अमादा भर दिया, एक अंसर पैदा कर दिया है कि वो लोग मुसलमान से नफरत करने लगे हैं। हालांकि आप काफी सारे लोगों को देखें, अभी जैसे आज की ताजा खबर है कि जो सलमान खान है उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से जो मुसलमान चैंपियन था उसको गले लगाया है। वो मेरे ख्याल से रेसलिंग की कोई चैंपियनशिप थी जिसमें पाकिस्तानी ने इंडियन को हरा दिया और सलमान खान उसे भाई गले से लगाया, उसकी बड़ी तारीफ भी की है। सलमान डन की, क्या नाम है उस बॉक्सर का जो भी था। तो खैर मुझे बड़ा एक अच्छा गेस्चर लगा। तो ये हिंदुओं को भी पता नहीं था कि हमारे साथ जो खड़ा है या हमारे साथ जो खा रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं, कुछ भी है तो वो एक मुसलमान है। लेकिन ये फर्क जो है ये मोदी सरकार ने आके पैदा किया है। और एक बार फिर आप लोगों ने आज उसकी ये जो इलेक्शन कैंपेन की जो भी ये तकरीब थी, इसमें जो आज उसने खिताब किया उसमें भी उसने मुसलमानों को घुसपैठिए कह दिया, ठीक है। इससे ज्यादा वो क्या गिरेगा? जो भी है अपने दिल में एक नफरत हो, लेकिन अपनी जो ओहदा उसको मिला है वो वजीर आजम है भारत का, इंडिया का, ठीक है। तो उसको कम से कम उतना तो एक रखना ही चाहिए था ना इखलाक, लेकिन उसने उस इखलाक का मुजाहरा भी नहीं किया। खैर अगली खबर की जाने बढ़ते हैं। फलस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास के हमले को रोकने में नाकामी का इतराफ करने वाले इसराइल के मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह मेजर जनरल एहरो हलीबा मुस्तफी हो गए। अच्छा, जब हुआ क्या है कि गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जो इसराइल के मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह है मेजर साहब है, ठीक है, उन्होंने 7 अक्टूबर को हमास में हमले रोकने में नाकामी की जिम्मेदारी कबूल की थी। और हमास के 7 अक्टूबर हमले के बाद मुस्ताफी होने वाले आला तरीन शख्सियत वो जनाब बन गए हैं, ठीक है। इसराइली फौज के तर्जुमान का कहना है कि इसराइली फौज के सरबराह ने मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ का इस्तीफा मंजूर करते हुए उनकी खिदमत पर शुक्रिया अदा किया है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ का इस्तीफा दीगर फौजी अफसरान के लिए भी हमास के हमले को रोकने में नाकामी का एतराफ करने की राह हमवार करेगा। मतलब मुझे तो ये खबर पढ़ के जी बड़ा अच्छा लगा है, क्योंकि जो इसराइल हमास की तरफ से जो इसराइल में जी मिसाइल आए, जो भी ड्रोन अटैक्स वटावर हुए, ठीक है, तो इसराइली जो थे उसको रोकने में नाकाम हो गए, ठीक है। तो इस वजह से जो उनका जो ये इंटेलिजेंस, मिलिट्री इंटेलिजेंस का बंदा है, इससे जी आज मुस्ताफी हो गया। और इसी तरह अगर वो लोग हमले रोकते रहे तो इंशाल्लाह सारी जो इसराइली फौज है वो मुस्ताफी हो जाएगी। अगली खबर की जाने बढ़ते हैं। तो चीन, अभी दुबई में हम देख रहे थे इतनी ज्यादा बारिशें हैं और इतना मतलब तूफान बरपा हुआ है, ठीक है। अभी तक भी
وہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق میں بتا رہی ہوں کہ ابھی بھی وہ دبئی سے پانی سارا ریلیز نہیں کر سکے. کچھ جگہ ہے جیسے شارجہ میں گئی تھی، شارجہ کہہ لوں، شارجہ میں نے سنا کہ جی وہاں ایک بندے کو کرنٹ لگ گیا تھا تو انہوں نے شارجہ کی بجلی ہی پوری بند کر دی ہے. تو اسی طرح بھی دبئی سے پانی جو ہے وہ ڈرین آف کرنے کا اب ان کا نظام پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن ابھی تک پانی ہے اور وہ بیچاروں کی جو زندگی ہے وہ مفلوج ہوئی پڑی. جی اب یہ دبئی کے بعد اب باری آ گئی ہے چین کے جنوبی علاقوں کی، جہاں پہ تیز قسم کی ہوائیں ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ موسلادھار بارشیں ہیں، اور جس کی وجہ سے سیلاب کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. اور وہاں پہ بھی مطلب اس طرح کی تباہی اور بربادی ہو گئی کہ بس اللہ حافظ ہے، ٹھیک ہے. مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں سے گھروں کی چھتیں اڑ گئی ہیں، درخت گر گئے، ٹریفک اور ٹرینوں کا نظام درہم برہم ہو گیا، جبکہ مختلف حادثات میں کئی افراد بھی زخمی ہو گئے، ٹھیک ہے. مسلسل بارشوں سے صوبے گوانگڈونگ کے کئی علاقوں میں اربن فلڈنگ کی صورتحال پیدا ہو گئی، اور گوانگڈونگ میں سڑکوں، رہائشی علاقوں اور کھیتوں میں کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا. مطلب آپ سمجھے کہ دبئی والی یہ صورتحال ہے. دبئی میں جس طرح سے بھی پانی نے اتنی تباہی مچا دی ہے، ہم نے کچھ ویڈیوز ملاحظہ کی جس میں گھروں کے فرنیچر تک اڑ کے ادھر کے ادھر گئے ہیں، پتہ نہیں کہاں جا کے وہ لگے ہوں گے، کتنی زندگیاں اس کی مطلب نظر ہوئی ہوں گی. اسی طرح یہ چین کی بھی سچویشن کنڈیشن آ گئی، ٹھیک ہے. چینی میڈیا کے مطابق شدید بارشوں کے بعد 10 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم ہو گئے ہیں اور سینکڑوں اسکول بند کر دیے گئے ہیں، جبکہ پانی میں پھنسے 80,000 سے زائد افراد کو نکال لیا گیا، ٹھیک ہے. اور میڈیا رپورٹ کے مطابق موسلادھار بارشوں کے بعد ڈیموں اور دریاؤں میں پانی کی سطح بڑھنے سے بھی سیلاب خطرہ پیدا ہو گیا ہے. سیلاب سے لاکھوں افراد کے بے گھر ہونے کے خدشے پر حکام نے ایمرجنسی ایڈوائزری بھی جاری کر دی ہے. جانزے صوبے میں بھی شدید خراب موسم کا اورنج الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. گوانگزی ریجن میں مسلسل بارشوں کے بعد اب تک لینڈ سلائڈنگ کے 65 واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں. یہ اورنج الرٹ تو جاری کیا، اس کے بعد ریڈ الرٹ ہوتا ہے، وہ بڑی اسٹرکٹ قسم کی وارننگ ہوتی ہے. خیر چین کے جنوبی علاقوں گوانگزی، گوانگڈونگ، جانگزی میں جمعے سے جاری بارشیں 22 اپریل تک جاری رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے، یعنی آج تک کے لیے، ٹھیک ہے. اب دعا کیجیے، آپ لوگ بھی دعا کیجیے، کیونکہ ہم یہ کہیں کہ جی غیر مسلم ہے یہ وہ، لیکن انسانیت کے ناطے دعا کریں. اور صرف یہ نہیں کہ وہ غیر مسلم ہے، اپنے پاکستان سے پتہ نہیں کتنے بچے جو ہیں وہاں پڑھنے گئے ہوں گے، ملازمت کے لیے گئے ہوں گے، تو سب کا دکھ ساتھ جائے، ٹھیک ہے. تو دعا کریں کہ اللہ ان کے ان حالات پر قابو پائے اور یہ جو بارشیں وغیرہ ان سے اب مزید کوئی مالی اور جانی نقصان نہ ہو انشاءاللہ. آخری خبر کی جانب بڑھتے ہیں. اسرائیل کے شہری کو فلسطین دشمنی مہنگی پڑ گئی اور سڑک کنارے لگا فلسطینی پرچم گراتے ہی بارودی سرنگ کی زد میں آ گیا. یہ میں نے آج ویڈیو ملاحظہ کی، یقیناً آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوگی. مجھے یہ دیکھ کے مطلب بڑا مزہ آیا. ایک خالی سی فیلڈ ہے اس طرح کی اور اس میں یہ فلسطین کا جھنڈا کسی نے گاڑا ہوا ہے. اب اسرائیلی جاتا ہے پیچھے سے اس کی کوئی اسرائیلی اس کی خاتون کی ویڈیو بنا رہی ہے جس کی آواز اس میں سنائی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور سنی جا سکتی ہے. اچھا وہ اسرائیلی بندہ جو ہے وہ جاتا ہے جو غصے میں کہ میں تو یہ فلسطینیوں کا جھنڈا اکھاڑ دینا، جیسے ہی وہ اکھاڑتا ہے وہ بارودی سرنگ کی نظر ہو جاتا ہے اور یقیناً ہلاک ہو جاتا ہے. تو اگر اس ٹیکس سے وہ فلسطینی جو ہے جھنڈے لگا رہے ہیں کہ اس طرح سے ہوگا تو میں نے کہا بڑا دماغ انہوں نے لڑایا ہے، ٹھیک ہے. خیر جی واقعے کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیلی شہری فلسطینی جھنڈے کو لات مار کر گراتا ہے، تاہم اسی وقت دھماکہ ہو جاتا ہے وہاں. اور غیر ملکی خبر رسائی ادارے نے اسرائیلی نیوز ویب سائٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جھنڈا گرانے والا اسرائیل لیوی نامی شہری دھماکے میں معمولی زخمی ہوا ہے. غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق ویڈیو میں نظر آنے والے پہاڑ اور درختوں سے تصدیق ہوتی ہے کہ ویڈیو مغربی کنارے میں خقاف شاجر نام ہستی کے قریب کی ہے. تاہم ادارے کی جانب سے ویڈیو کے فلمائے جانے کی تاریخ کی تصدیق نہیں ہو سکی. مطلب ابھی یہ نہیں پتا کہ ویڈیو اب کی تر و تازہ ہے یا نہیں، لیکن آئی تھنک کہ وہ تر و تازہ ویڈیو فریش ہے، کیونکہ دیکھا جائے کہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے نا تو وہ اسی دن ہم سب کو پاکستان تک میں ہر بندے کو مل جاتی ہے، گلی کوچے تک وہ لوگ اسے وائرل ہو جاتی ہے. وہ تو اتنی پرانی کوئی ویڈیو تب تو ہوئی نہیں اور اب آگے تو ایسے تو ہو نہیں سکتا. خیر آپ سب کا ان ساری ویڈیوز اور ان ساری خبروں کے بارے میں کیا کہنا ہے کیا نہیں مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اور میرے ولاگ کو یہاں تک دیکھا تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.